अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी सेहत के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान खदीजा राठौर। नाज़रीन, पाकिस्तान में बच्चों की पैदाइश के बाद सेहत के कई मसाइल जन्म लेते हैं। कुछ इलाकों में पीने का साफ़ पानी मैसर नहीं होता तो कई वालिदैन पोलियो के वैक्सीनेशन से भी इनकार कर देते हैं। बच्चों में ग़िज़ाई किल्लत एक अहम मसला है और अंदरूनी सिंध में इस रेशियो को कम करने के लिए कई प्रोग्राम्स भी मुनक्किद किए गए हैं। हाल ही में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराची में मुनक्किद की गई, जिसमें CM सिंध ने शिरकत की और पीडियाट्रिक एसोसिएशन के काबिल डॉक्टर्स को अवार्ड से भी नवाजा गया है। ऐसे ही एक डॉक्टर हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है, डॉक्टर खालिद शफी, जिन्हें गोल्ड मेडल से नवाजा गया है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद आपके वक्त का कि आप यहाँ पे आए। इनिशियली तो ये बताइएगा कि इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो मुनक्किद हुई है कराची में, इसका मकसद क्या था और किन पॉइंट्स को, किन चीज़ों को इस कॉन्फ्रेंस में हाईलाइट किया गया? पीड्स के डिपार्टमेंट में क्या कोई बेहतरी भी सामने आई है? अस्सलामुअलैकुम जी शुक्रिया बहुत आपका कि हर इतवार को सेहत के बारे में प्रोग्राम करते हैं, लोगों को आगाह करते हैं। बच्चों की सेहत हमेशा से एक मसला है। हमारे मुल्क में पीडियाट्रिक्स जो है ये पिछले 15-20 साल में ज़्यादा डेवलप हुआ है, इससे पहले इतना डेवलप नहीं था। तो हमारी जो पाकिस्तान पीडियाट्रिक एसोसिएशन है, जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं बच्चों के, उनकी एक एसोसिएशन है और हमारे 3000 मेंबर हैं पूरे पाकिस्तान में। हर 2 साल के बाद हम एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो हमारी 5 ब्रांचेज़ हैं, तो एक ब्रांच का नंबर 10 साल के बाद आता है। तो इस दफ़ा सिंध ब्रांच का नंबर था, तो कराची में कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई है जिसमें तकरीबन 2500 से ज़्यादा जो है डेलीगेट्स पाकिस्तान से आए हैं, इंटरनेशनल स्पीकर्स आए हैं। तो बच्चों की सेहत के जो मसाइल फ़ौरी तौर पे हमें दरपेश हैं, एक तो उन पर हमने बात की है। जैसे मिसाल के तौर पे अभी पूरे मुल्क में सैलाब ज़दगान हैं, उनमें बच्चे और औरतें ज़्यादा मुतासिर हैं। तो उनके सेहत के इब्तदाई अमल तो मुकम्मल हो चुका है, लेकिन जो रेस्क्यू का, लेकिन अब रिहेबिलिटेशन का और मेडिकल प्रॉब्लम्स का अमल शुरू हुआ है। इसके बाद हमारे साथ जो दूसरा मसला है वो ये है कि ऑक्सीजन थेरेपी जो है उसके लिए हमने गाइडलाइंस बनाई हैं पाकिस्तान पीडियाट्रिक एसोसिएशन ने, वो डिसमिनेट की हैं। इसके बाद जो तीसरी चीज़ इस कॉन्फ्रेंस में डिस्कस की गई है वो चाइल्ड लेबर और चाइल्ड अब्यूज़ के बारे में है। हमारे मुल्क में अभी भी बच्चों के साथ नारवा सलूक रवा रखा जा रहा है। मज़ीद जो इस कॉन्फ्रेंस में बात हुई है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की बात हुई है कि आजकल ऐसी बीमारियां, एक तरफ हमारे मुल्क में गुर्बत का ये आलम है कि लोग जो हैं उनको खाने को नहीं है, मेल नरिश कमज़ोर बच्चे हैं। दूसरी तरफ जिन लोगों के पास खाने के वसाइल हैं वो उनको सेहतमंद ग़िज़ाओं पे ख़र्च नहीं कर रहे हैं, उन पर नहीं ख़र्च कर रहे हैं। तो उसके वजह से ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ और ये वाली बीमारियाँ बच्चों में भी बहुत तेज़ी से आगे आ रही हैं। फिर जो हमारे मुल्क के पेचीदा मसाइल पहले से चल रहे हैं, इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं। हमारे यहाँ पोलियो ख़त्म नहीं हुआ है, इसके ऊपर बात हुई है, नई स्ट्रेटजी से लोगों से डिस्कस किया गया है। फिर टाइफाइड फीवर है, डेंगू है, मलेरिया है। इसके अलावा हमारी जो सब स्पेशलिटीज़ हैं, अब दुनिया बहुत आगे चली गई है। पहले बड़ों के डॉक्टर होते थे, अब बड़ों के बच्चों के डॉक्टर हो गए। अब हर सब्जेक्ट के अंदर, जैसे बच्चों के डॉक्टर में भी 20 के करीब सब स्पेशलिटीज़ हैं। न्यूरोलॉजी है, दिमाग के डॉक्टर्स हैं, एंडोक्राइन के डॉक्टर्स हैं, कार्डियोलॉजी है। तो पहले तो सिर्फ दिल के डॉक्टर होते थे, बच्चों के दिल के डॉक्टर अलहदा होते हैं। बिल्कुल ऐसे तो हमारे इसमें 24 जो है हमारे सिम्पोजिया हुए थे, 24 सेशन जो हमारी स्पेशलिटीज़ हैं इनके हुए थे। कॉन्फ्रेंस का मकसद ये होता है कि जो जदीद तहकीक हुई है, दुनिया बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है, तो जो जदीद तहकीक है, अगर हम उस तहकीक के साथ अपने मरीज़ों का इलाज नहीं करेंगे तो वो खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं होगी। और हमारा ये फ़र्ज़ है कि जो एडवांसमेंट साइंस में हो रही हैं वो हम अपने मरीज़ों तक पहुंचाएं। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर खालिद। अच्छा, जो गाइडलाइंस या जो कॉन्फ्रेंस में जो इन पॉइंट्स को हाईलाइट किया था, वन बाय वन हम उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आप ये बताइएगा कि बच्चों में ऑक्सीजन की कमी को कैसे टैकल किया जा सकता है, और क्योंकि कोविड के बाद हमें ऑक्सीजन की अहमियत का पता चला है, ऑक्सीजन सिलेंडर की अहमियत का हमें पता चला है, तो आप लोगों ने मिल के कुछ गाइडलाइंस बनाई हैं इस हवाले से, सबसे पहले तो वो बताइएगा। देखिए जी, हम डॉक्टर्स तो हमेशा से हॉस्पिटल्स में मरीज़ों का इलाज करते आए हैं, ऑक्सीजन से भी करते हैं, दीगर चीज़ों से करते हैं। कोविड से लोगों को ये बात पता चली है कि ऑक्सीजन जान बचाती है। अब से पहले ये होता था कि अगर किसी को ऑक्सीजन लगाते थे तो समझें कि उसकी जान खतरे में है या जान जाने वाली है, जैसे वेंटिलेटर का कंसेप्ट ये था। लेकिन अब ये पता चला, सबको, आवाम को भी पता चल गया है कि ये चीज़ें जान बचाने के लिए हैं। अब चूँकि जान बचाने के लिए इसका अक्लमंदी से इस्तेमाल ज़रूरी है। तो ऑक्सीजन बहुत इस्तेमाल हो रही है बच्चों में, बड़ों में, बीमारियों में। हमारे यहाँ तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा बच्चे हर साल इंतकाल कर जाते हैं नमूनिया से। और नमूनिया ऐसा मर्ज़ है जिसमें ऑक्सीजन की कमी होती है। और भी बच्चों में अमराज हैं जिनमें ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो पाकिस्तान पीडियाट्रिक एसोसिएशन ने यूनिसेफ और हेल्थ सर्विसेज एकेडमी इस्लामाबाद के साथ मिलकर एक गाइडलाइंस तैयार की हैं। बड़े जामे गाइडलाइंस हैं।
बच्चों में ऑक्सीजन कैसे दी जाएगी, उसके जदीद तरीके क्या हैं, किस सूरत में कौन से तरीके से ऑक्सीजन दी जाएगी, कितनी दी जाएगी, उसको कम ज़्यादा कब किया जाएगा, कब शुरू की जाएगी, कब बंद की जाएगी, और दूसरी बात ये कि ऑक्सीजन की स्टोरेज, उसको देने के तरीक़ेकार। तो ये हमने अच्छा, इस तरीक़ेकार को भी ज़रा थोड़ा ब्रीफली बताइएगा डॉक्टर खालिद कि किस एज में, क्योंकि अगर न्यू बॉर्न बेबी है और उसके कुछ मंथ्स के बाद अगर उसे ऑक्सीजन की कमी महसूस हो रही है, जैसे निमोनिया है या कोई और खुदा ना खास्ता कोई और बड़ी डिजीज़ है, तो फिर उसके बाद ऑक्सीजन देने का प्रोसीजर क्या होता है? देखिए, ऑक्सीजन जो है ना, नॉर्मली जो हम सांस लेते हैं इसमें 21% हवा में ऑक्सीजन होती है। ये हम जब सांस लेते हैं हमारी बॉडी में जाती है, हमारे लंग्स इसको एब्जॉर्ब करते हैं और हमारे दिमाग तक मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन पहुंचती है। एक सेहतमंद बच्चा हो या बड़ा हो, इसके लिए ये मिकदार बहुत काफ़ी है। अगर हमारे जिस्म का कोई निज़ाम मुतासिर होता है, जैसे लंग्स हैं, अब लंग्स में ऑक्सीजन चेंज होती है ना, अगर उसका हिस्सा कोई काम सही नहीं कर रहा, नमूनिया में जैसे होता है, और भी बीमारियां हैं, दमा है, बहुत सारी चीज़ों में, तो अब 21% जो ऑक्सीजन हवा में है ये काफ़ी नहीं होती है। हमारा जिस्म कोशिश करता है कि तेज़ तेज़ सांस ले ताकि ज़्यादा मिकदार में ऑक्सीजन ले सके। तेज़ तेज़ सांस लेने से हमारे जिस्म के दीगर हिस्सों पे असर पड़ता है, हार्ट पर असर पड़ता है, हार्ट के ऊपर लोड पड़ता है, उसके फेल होने का चांस होता है। तो इस सूरत में जो 21% एयर में ऑक्सीजन है उसको मज़ीद ऑक्सीजन दे के बढ़ाया जाता है, 20%, 30%, 40%, 100% तक भी ले जाया जाता है। तो इसलिए ऑक्सीजन जो उस वक्त दी जाती है जब जिस्म में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिस्म की भी किसी बीमारी की वजह से 21% ऑक्सीजन जो जा रही है हमारी बॉडी में, ये काफ़ी नहीं समझता है। अच्छा, ये ऑक्सीजन सिलेंडर की हम बात करें तो बच्चों को भी यही ऑक्सीजन सिलेंडर्स दिए जाते हैं डॉक्टर खालिद जो कोविड में इस्तेमाल हो रहे थे? इनके लिए क्या कोई अलग ऑक्सीजन दस्तयाब है? नहीं, ऑक्सीजन तो यही होती है, इसके देने के तरीके, स्टोरेज के तरीके और जिस तरीके से दी जाती है इनमें बहुत फ़र्क है। बहरहाल बेसिक तरीक़ेकार सबका एक ही है। लेकिन क्या इसकी प्राइस के हवाले से भी इस कॉन्फ्रेंस में बात हुई थी? क्योंकि बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो ये अफोर्ड नहीं कर सकती या ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कीमत में जो है वो कमी कर दी जाए, क्योंकि कोविड में तो हमने देखा था कि ये ब्लैक में फ़रोख्त हो रहे थे। और जैसे कि आपने कहा कि ऑक्सीजन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसकी ज़रूरत भी होती है दूसरे नहीं तो तीसरे बच्चे को अगर वो किसी डिजीज़ में मुब्तला है तो इसके प्राइस के हवाले से भी क्या कॉन्फ्रेंस में बात हुई थी डॉक्टर खालिद? नहीं जी, प्राइस के हवाले से तो बात नहीं हुई थी। ऑक्सीजन एक दवा है और दवा के तौर पे इस्तेमाल करनी चाहिए। ज़रूरत के बगैर नुकसानदेह है, ज़रूरत के वक्त फ़ायदेमंद है। उसकी भी डोज होती है देने की, देने का तरीका होता है, कब शुरू करनी, कब ख़त्म करनी है। कॉन्फ्रेंस में साइंटिफिक इस चीज़ पर बात हुई थी। हमारे मुल्क के तमाम अस्पतालों में ऑक्सीजन मुयस्सर होती है। आम तौर पे बच्चों की जो बीमारियां होती हैं उनको थोड़े दिनों के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है, चंद घंटे या चंद दिनों के लिए। रेयर बच्चों में ऐसी बीमारी होती है जिसको लंबे अरसे के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है। बड़ों में कई बीमारियां ऐसी होती हैं जिसमें ऑक्सीजन मुस्तकिल भी इस्तेमाल करनी पड़ती है, महीनों सालों भी इस्तेमाल करनी पड़ती है। बच्चों में ये कैफियत बहुत कम होती है। तो ऑक्सीजन को हमने जो जिस बात पे बात की है वो वही आपकी बात का रिफ्लेक्शन है कि महंगी चीज़ है, इसको अक्लमंदी से तरीके से इस्तेमाल किया जाए ताकि ज़ाया ना हो और ज़्यादा फ़ायदा उठाया जाए। यही तरीक़ेकार जो है ना, जो हम तमाम अपने मुल्क के तिब्बी अमले को अब ट्रेन करेंगे। ट्रेनिंग अब शुरू कर दी है हमने, पंजाब में ट्रेनिंग हो चुकी है कुछ, सिंध में ट्रेनिंग शुरू होने वाली है, बाकी हिस्सों में भी ट्रेनिंग की तैयारियां हो रही हैं। तो तिब्बी अमले को जो बच्चों को देखता है, डॉक्टर्स पाकिस्तान के तमाम सूबों में इसकी ट्रेनिंग दी जाएगी? जी हाँ, बिल्कुल, तमाम सूबों में जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पे ऑक्सीजन होती है वहाँ तक हम ये ट्रेनिंग पहुँचाएंगे। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर खालिद, फ्लड अफेक्टेड एरिया में इस वक्त बच्चों की जो सेहत है वो कितनी तसल्ली बख्श है? और क्योंकि कॉन्फ्रेंस में ये तमाम तर बातों को भी डिस्कस किया गया था कि खुदा ना खास्ता अगर दोबारा ऐसा डिज़ास्टर आता है तो उसे टैकल कैसे किया जाए? देखें, एक तो चीज़ होती है कि जब कोई डिज़ास्टर आता है, रेस्क्यू का अमल होता है कि जी पानी आ गया है, ज़लज़ला आ गया है, तो लोगों की जान बचाई जाए, जो पहला अमल होता है। दूसरा अमल होता है कि जो नुकसान हुआ है, रिहैबिलिटेशन, उसको दूर किया जाए, घर टूट गए हैं या नुकसान हुए हैं। तीसरी चीज़ ये होती है कि जो इंसान की एक ज़िंदगी, कोई गरीब व अमीर हो, अपने घर में जब रह रहा होता है वो एक हालात में रह रहा होता है। घर में साया भी होता है, पानी भी होता है, आराम भी होता है, खाने को भी कुछ ना कुछ मैसर होता है, गरीब आदमी को भी होता है। लेकिन जब घर छिन जाता है तो अमीर गरीब सब बेदर हो जाते हैं, मुश्किल में चले जाते हैं। तो इससे सबसे पहली चीज़ जो मुतासिर होती है, इंसान की सेहत मुतासिर होती है, जिस्मानी सेहत भी और ज़हनी सेहत भी। हम देखें ना, सुबह उठते हैं, गर्म पानी से नहाते हैं, ब्रश करते हैं, ऑफिस जाते हैं, नाश्ता करते हैं, बड़ा ज़िंदगी नॉर्मल गुजरती है। अगर हमारे जैसे आदमी को मुँह हाथ धोने के लिए पानी मुयस्सर ना हो, आसमान के नीचे सोना पड़े,
تو خود سوچیں کہ ہماری ذہنیت کیا ہے. یہ ہمارے کروڑوں ہم وطن اس کیفیت کا شکار پچھلے 2-3 مہینے میں رہے ہیں, کچھ ابھی بھی ہیں. جی یہ ہمارے کو یہ چیز روزانہ صبح اٹھ کر سوچنی چاہیے کہ ان کا بھی ہم پر کچھ قرض ہے. جو لوگ سکون سے بیٹھے ہیں نا, جی 3.5 کروڑ کے قریب لوگ جو ہیں افیکٹ ہوئے ہیں. چلیں, ایک جوان صحت مند آدمی تو پھر بھی برداشت کر لیتا ہے. بچے اور عورتیں, جی ان کے لیے بغیر سائے کی جگہ میں, دھوپ میں, سردی میں, گرمی میں باہر بیٹھنا, نہ کافی خوراک لینا, نہ مساعد حالات کا شکار ہونا. اب فلڈ کا پہلا حصہ تو کور ہو گیا ہے کہ جان بچانے کی کاروائیاں ہو چکی ہیں. پانی ابھی سب جگہ سے نہیں اترا ہے, اترنا شروع ہو گیا ہے. لوگ اپنے گھروں کو سب واپس نہیں گئے ہیں. تو اب جو مسائل آ رہے ہیں, صحت کے مسائل سامنے آ رہے ہیں, کیونکہ نامساعد حالات میں رہیں نا, ہم بھی کہیں باہر رہیں, کھانے کو نہ ملے, کمزور ہو جائیں گے, کمزور ہوں گے, بیمار زیادہ ہوں گے, مچھر کاٹیں گے, پانی صاف نہیں بالکل پئیں ایسے ہی گے. ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ پہلے ہی ہمارے ملک میں آدھی آبادی غربت کی سطح سے نیچے ہے. بالکل تو اس نے تو ہمارا معاشی حال برا کر دیا ہے. تو جو ہمارے لوگ پہلے ہی بیچارے بمشکل زندگی گزار رہے تھے, اب ان کے گھر سے تو گھر بھی چھن گیا ان کے سر سے. ان کی جو معاش تھا, ذریعہ معاش تھا, وہ بھی ختم ہو گیا. تو کیا زمینیں کوئی چلی گائیڈ گئی. لائنس بنائی گئی ہیں ڈاکٹر خالد کہ اگر خدا نخواستہ ایسا ڈیزاسٹر دوبارہ آتا ہے تو اس سے نمٹنا کیسے ہے؟ دیکھیں, اس کے لیے قومی سطح پہ تو ایک ادارہ ہے, NDMA ہے, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی. جی تو گورنمنٹ نے تو کچھ انتظام کیا ہوا ہے. اسی لیے جب یہ کوئی بھی پرابلم آتا ہے تو خیمے بھی آ جاتے ہیں, سامان بھی, اگرچہ کو اتنا کافی نہیں ہوتا جی لیکن آ جاتا ہے. طبی اور سماجی طور پہ جو تنظیمیں کام کرتی ہیں ان کی پریپیئرڈنیس اتنی نہیں ہے. تو اس لیے جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے تو ہمیں کچھ ٹائم لگتا ہے ریئیکشن کرنے میں. ابھی بھی یہ ہوا ہے, جب سیلاب آیا ہے تو ہمیں کچھ دن کے بعد ہم بھاگے وہاں پہنچیں. فوراً ہمیں پہنچنا چاہیے, فوراً امداد دینی چاہیے. ہمیں پہلے سوچنا پڑتا ہے, دوائیوں کی لسٹ بنانی پڑتی ہے, ٹیمیں بنانی پڑتی ہیں. تو بالکل اس ٹھیک چیز ہے. کا ہمارے یہاں اس پلاننگ کا, اس ٹریننگ کا فقدان ہے ابھی. بالکل ٹھیک ہے. جی ناظرین, بچوں کی صحت اور ان کے مسائل پہ بھی بات کریں گے, ساتھ ہی آپ کے لائیو کالز بھی لیں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. ناظرین, ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بچوں میں صحت کے مسائل کے حوالے سے. ناظرین, پچھلا جو منتھ تھا 24 اکتوبر کو ورلڈ پولیو ڈے جو ہے وہ دنیا بھر میں منایا گیا تھا, اور اکتوبر میں بھی پاکستان کے چند ایک ڈسٹرکٹ میں جو ہے وہ پولیو کی مہم چلائی گئی تھی. ڈاکٹر خالد ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ڈاکٹر خالد, بتائیے گا اکتوبر میں کن ڈسٹرکٹس میں جو ہے یہ مہم چلائی گئی تھی, اور اگر ہم بات کریں والدین کی تو کیا کوئی خوشگوار واقعہ پیش آیا؟ کیا والدین نے پولیو ویکسینیشن کے لیے انکار کر دیا تھا؟ کیا صورتحال تھی؟ جی, اکتوبر میں پاکستان میں اس کو کہتے ہیں ہم SNID, سب نیشنل امیونائزیشن ڈیز, کے جن علاقوں میں پولیو کے کوئی جراثیم پائے گئے ہیں یا ان کے قریبی علاقوں میں پائے گئے ہیں اور خدشہ ہے کہ وہاں پولیو پھیل سکتا ہے, تو وہاں خصوصی مہم چلاتی ہے جاتی ہے. ایک تو مہم ہوتی ہے پورے پاکستان میں چلتی ہے جس کو NID کہتے ہیں. تو اکتوبر میں پاکستان کے 83 ڈسٹرکٹس میں یہ مہم چلائی گئی تھی, اور مہم بڑی کامیابی سے چلائی گئی. جی اب جہاں تک آپ کے سوال کا جواب ہے کہ ناخوشگوار واقعہ, تو کچھ شرپسند عناصر ہیں جو مہم کو ناکام کرنے کے لیے کچھ قسم کی کرتے ہیں, لیکن ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں ان کا تعاون ہوتا ہے, کمیونٹی کا تعاون ہوتا ہے, تو اللہ کی مہربانی سے ہماری مہم کامیابی سے ہمکنار ہوتی اور ہوئی تھی. کچھ لوگ ہمارے ملک میں ابھی بھی ایسے ہیں جو پولیو کے قطرے نہیں پلا رہے ہیں, اگرچہ کہ ہماری اتنی بڑی آبادی ہے, میجورٹی پلا رہی ہے. اسی کی یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں پولیو کے اس سال 20 کیسز ہوئے ہیں ابھی تک, وہ بھی ایک علاقے میں ہوئے ہیں. کچھ کون سے علاقہ ڈسٹرکٹ ہیں, اس کو ہم ساؤتھ KP کے کہتے ہیں, کہ خیبر پختونخوا کا کچھ ایک مخصوص علاقہ ہے. وزیرستان ہے, نارتھ وزیرستان ہے, شمالی وزیرستان ہے, یہاں 2 علاقوں میں ہوئے ہیں. لکی مروت کا علاقہ ہے. پھر اس کے ساتھ جو بنو ڈسٹرکٹ ہے وہاں پر پولیو کے جراثیم پائے گئے ہیں, کیس نہیں ہوا ہے وہاں. اچھا, نومبر میں بھی ڈاکٹر خالد پولیو کی کیمپین جو ہے وہ چلائی جائے گی, تو وہ ملک بھر میں چلائی جائے گی, اور کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آخر کب پاکستان جو ہے وہ پولیو فری کنٹری بن جائے گا؟ دیکھیے جی, نومبر میں ملک گیر مہم چلائی جائے گی انشاءاللہ. جی پاکستان انشاءاللہ بہت جلد پولیو فری کنٹری بن جائے گا. ہمارے ملک کے یہ سمجھے کہ 57% جو ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پچھلے 3 سال سے کوئی کیس نہیں ہوا ہے. پولیو کی 3 اقسام ہیں, جن میں سے 2 اقسام کا کیس تو 7-8 سال سے نہیں ہوا ہے.
تو پولیو ملک کے ایک بہت چھوٹے سے علاقے میں موجود ہے، لیکن چونکہ ذرائع آمد و رفت اتنے ہیں، نقل و حمل اتنی ہے لوگوں کی، تو خطرہ ہے کہ باقی علاقوں میں نہ چلا جائے، لیکن ہے یہ بہت لمیٹڈ علاقہ۔ اچھا، پوری دنیا میں صرف ہم اور افغانستان ہی ہیں جو پولیو سے دو چار ہیں ڈاکٹر خالد؟ یہ جو اینڈیمک کنٹریز کہتے ہیں، جب پولیو نے گھر بنایا ہے، وہ دو ملک ہیں، پاکستان افغانستان۔ اگرچہ کہ 2022 میں اب تک، آج کی تاریخ تک 20 کیسز ہوئے پاکستان میں، 2 کیسز ہوئے افغانستان میں، اور 8 کیسز ہوئے موزمبیق میں، افریقہ کا ایک ملک ہے۔ اچھا، وہاں پہ بھی؟ وہاں پر بھی ہوئے ہیں۔ کہیں کہیں یہ بھئی جراثیم سر اٹھا رہے ہیں، اس لیے تو دنیا فکر مند ہے۔ ان کو پاکستان کی فکر نہیں ہے، ان کو اپنی فکر ہے، اور صحیح ہے، جسٹیفائڈ ہے کہ جنہوں نے خاتمہ کر لیا پولیو کا، کہ واپس نہ چلا جائے۔ ہمیں بھی اپنے بچوں کی فکر ہے کہ ہمارے بچوں کو پولیو کا مرض، دیکھیں ایک زمانے میں ہزاروں کیسز ہوتے تھے، اب یہ گنتی کے کیسز ہیں، تو ہم پولیو کے خاتمے کے بالکل قریب ہیں۔ صرف ضرورت اس چیز کی ہے کہ پولیو کی مہم جب بھی چلے، والدین تعاون کریں، اس بات کو یقینی بنائیں کہ ان کے بچے جن کی عمر 5 سال سے کم ہے، ان کو لازماً پولیو کے قطرے ہر مہم میں 2 قطرے لازماً پلائیں۔ اچھا ڈاکٹر خالد، 2 سال پہلے ٹائیفائڈ کی ویکسین کا بھی آغاز ہوا تھا سرکاری سطح پہ، تو اس کیمپین کے بارے میں بھی بتائیے گا، اور اب تک کن پروونسز میں جو ہے یہ ویکسین لگائی جا رہی ہے سرکاری ہاسپٹلز میں اسپیشلی اگر ہم بات کریں تو؟ دیکھیں جی، یہ ٹائیفائڈ کانجوگیٹ ویکسین اس کا نام ہے، جس کو TCV کہتے ہیں۔ یہ ٹائیفائڈ کی جو پہلے ویکسین استعمال ہوتی تھی، پرائیویٹ طور پہ ملتی تھی، وہ کم اثر رکھتی تھی، 2 سال سے بڑے بچے کو لگتی تھی۔ پھر سندھ کے اندر ایک ٹائیفائڈ کی نئی قسم آئی کہ جس کا علاج کرنا مشکل ہو گیا تھا، بہت مہنگا علاج ہے، جس کو ایکزیئر ٹائیفائڈ کہتے ہیں، ابھی بھی موجود ہے پاکستان کے کچھ علاقوں میں۔ اس نے جب بہت زور پکڑا تو 2019 میں صوبہ سندھ میں ٹائیفائڈ کی ایک مہم چلائی گئی، جس میں 9 مہینے سے لے کے 15 سال تک کے بچوں کو ٹائیفائڈ کے ٹیکے لگائے گئے، اور اس کے بعد 1 جنوری 2020 سے یہ EPI پروگرام میں سندھ میں شامل ہو گئی، یعنی 9 مہینے کے بچوں کو ٹائیفائڈ کی ویکسین سندھ کے صوبے میں لگنی شروع ہو گئی۔ آپ کنٹینیو کیجیے گا، لیکن مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ سرکاری ہاسپٹلز میں اور پرائیویٹ ہاسپٹلز میں یہ ویکسین فری دی جا رہی ہیں، مفت لگائی جا رہی ہیں؟ جی میں وہی بتا رہا ہوں، یہ EPI پروگرام میں یہ ویکسین ہے، بالکل فری دی جاتی ہے، یہ مارکیٹ میں کمرشلی اویلیبل ہی نہیں ہے۔ بہترین ویکسین ہے، بہت زیادہ اثر ہے اس کا، اور یہ ویکسین اس وقت، اس کے بعد کووڈ آ گیا، کووڈ کی وجہ سے مزید اس کا جو ملک کے دوسرے حصوں میں یہ ایک مہم چلنی تھی وہ نہیں چل سکی، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے بہت مسائل ہو گئے تھے اور پرائرٹیز تھیں۔ 2021 میں پنجاب کے صوبے میں مہم چلائی گئی، اب پنجاب کے EPI پروگرام میں شامل ہو گئی ہے۔ پچھلے مہینے خیبر پختونخوا، بلوچستان، آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان، یعنی جو پاکستان کے علاقے رہ گئے تھے جہاں مہم نہیں چلائی گئی تھی، وہاں پر یہ مہم چلا کے 9 مہینے سے 15 سال کے بچوں کو یہ لگائی گئی ہے ٹھیک ہے۔ اب جو بھی بچہ پاکستان میں پیدا ہوگا، جب وہ 9 مہینے کا ہوگا تو اس کو یہ ٹیکے لگائے جائیں گے، بلکہ لگائے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ ٹیکے مفت لگ رہے ہیں، جی۔ تمام سرکاری جو ویکسین سینٹر ہے وہاں لگ رہے ہیں، جو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بھی ویکسین سینٹر بنے ہوئے ہیں وہاں پر بھی گورنمنٹ کی طرف سے یہ ٹیکے مفت سپلائی کیے جاتے ہیں۔ اچھا، وہاں پرائیویٹ بھی فری جو فری ہے؟ دیکھیں ویکسین جو ہے وہ ایک ہی جگہ سے آتی ہے، بڑے سے بڑے ہسپتال، اب میں نام آپ کو کیا لوں، جو کراچی کے، سندھ کے، پنجاب کے جو بڑے ہسپتال ہیں وہاں پر بھی جو ویکسینیشن ہوتی ہے وہ فری گورنمنٹ سے آتی ہے، ہسپتال والے معمولی سے سروس چارج لے لیتے ہیں۔ وہی ویکسین ہے، اعلیٰ کوالٹی کی ویکسین ہے، بہت افیکٹو ویکسین ہے ٹائیفائڈ کی۔ ٹائیفائڈ کی ویکسین دوسری ویکسین میں ہمارے ملک میں جو موجود ہیں بہت اعلیٰ کوالٹی کی ہیں۔ والدین سے میری درخواست ہے کہ اپنے بچوں کو تمام ویکسین جو ہمارے یہاں موجود ہیں پیدائش سے لے کے 2 سال کی عمر تک بچوں کی، وہ لگوائیں۔ اچھا ڈاکٹر خالد، یہ کراچی میں جو انٹرنیشنل کانفرنس منعقد کی گئی تھی اس میں چائلڈ لیبر کے حوالے سے کن پوائنٹس کو ہائی لائٹ کیا گیا تھا، ذرا یہ بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے گا، کیا کوئی نئی پالیسی دریافت کی گئی ہے؟ دیکھیں جی، یہ چائلڈ لیبر، چائلڈ ابیوز، یہ ہمارے ایک ایسے دکھتے مسائل ہیں جس کے ہم بات کم کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں پر ایک تو ہم اپنے بچے دیکھتے ہیں کہ جو صبح اٹھ کے جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، ان کے ناز و نخرے ہم برداشت کرتے ہیں، خوش ہوتے ہیں کہ جی اولاد کا ہم فرض ادا کر رہے ہیں۔ ایک طرف وہ والدین بھی ہیں جو یا تو مجبور ہیں یا ان میں جو شعور ان میں جس قسم کا ہے کہ وہ بچوں کو پیدا ہوتے ہی کام پر لگا دیتے ہیں، یا بچے ایسے نامساعد حالات میں کہ مجبور ہیں کام کرنے پر، جی، یا ان کو زبردستی کام کرایا جاتا ہے۔ یہ میکینک کی دکانوں پہ بچے کام کر رہے ہوتے ہیں، ہوٹلوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، گھروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم جو پڑھے لکھے لوگ ہیں انہوں نے اپنے گھر میں بچے ملازم رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جو کہ غلط ہے، غیر اخلاقی، غیر قانونی ہے۔ اور وہ آتے بھی انٹیریئر سندھ سے ہیں یا کسی ایسے طبقے سے آتے ہیں جو کہ جہاں پہ غذائی قلت ہے یا روزی روزگار نہیں ہے یا پیسے نہیں ہیں، تو پھر وہ والدین اپنے بچوں کو جو ہے وہ یہاں کام کرنے کے لیے بھیجتے ہیں۔ ڈاکٹر خالد دیکھیں، یہ بچوں کی عمر اسکول جانے کی ہے، پڑھنے کی عمر ہے۔ اگر ایک بچے کو ہم اس طرح کی مزدوری پہ لگا دیں گے، 8 سال 10 سال کے بچے کو، تمام عمر کے لیے ہم اس کو ناکارہ شخص بنا دیں گے۔ دوسری بات یہ کہ جو بچے اس قسم کے حالات میں کام کرتے ہیں غیر محفوظ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ جنسی تشدد بھی ہوتا ہے، جسمانی تشدد بھی ہوتا ہے، ان کا استحصال بھی ہوتا ہے۔
تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو تکلیف دہ چیز ہے جو نہیں ہونی چاہیے. تو ہمارے معاشرے کے تمام لوگوں کو چاہیے کہ اس کا سدباب کریں. قانون موجود ہے چائلڈ لیبر کا, بچوں سے آپ کام نہیں کرا سکتے, لیکن قانون کے ساتھ یہ ایک اخلاقی مسئلہ بھی ہے کہ ان بچوں کو اسکول جانے کا انتظام کریں. اچھا ڈاکٹر خالد, غذائی قلت ایک بہت ہی اہم مسئلہ ہے. اگر میں بات کروں انٹیریئر سندھ میں تو اس کی روک تھام کے لیے یا اس کے ریشو کو کم کرنے کے لیے کئی پروگرامز بھی منعقد کیے گئے ہیں, لیکن وہاں کے جو بچے ہیں وہ غذائی قلت کا شکار ہیں. تو سب سے پہلے تو بینگ اے ڈاکٹر آپ یہ بتائیے گا کہ غذائی قلت سے کتنی بیماریاں جنم لے سکتی ہیں, اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ بچے کی جو ہائٹ ہے وہ شارٹ ہے یا وہ ویٹ گین نہیں کر پا رہا ہے, تو اس کا جو سدباب ہے وہ بھی ہماری غذائی قلت پہ مبنی ہے. دیکھیں جی, ہمارے ملک کی جو تقریباً آدھی آبادی ہے, جو آدھے بچے ہیں وہ غذائی قلت کا شکار ہیں, اور 30% کے قریب بچے ہیں جو شدید غذائی قلت کا شکار ہیں. غذائی قلت بچے کی جسمانی گروتھ بھی روکتی ہے, قد بھی چھوٹا رہ جاتا ہے, اور دوسری بات ہے کہ دماغی صلاحیت بھی کم کرتی ہے. تو یہ جو 30% بچے ہیں ہمارے, ان کے قد بھی چھوٹے ہوں گے, ان کی ذہنی صلاحیت بھی کم ہوگی. کل کو یہ ہمارے ملک و قوم کا حصہ بنیں گے, یہ معاشرے کے کارآمد فرد بننے کے بجائے کمزور فرد بنیں گے, اپنے لیے بھی روزگار نہیں کما سکیں گے, معاشرے کے لیے بھی مسائل پیدا کریں گے. تو یہ غذائی قلت کو دور کرنا ہر طرح سے ہمارے لیے ضروری ہے. اب اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک تو معاشی وجہ ہوتی ہے کہ کم وسائل میں اگر ہم زیادہ ہمارے یہاں آبادی ہوگی تو یہی ہوگا. ہمارے یہاں بچے جلدی جلدی پیدا کیے جاتے ہیں, فیملی پلاننگ کا فقدان ہے, آبادی کا ریشو زیادہ ہے, پھر ہماری معاشی صورتحال اچھی نہیں ہے. اس کے باوجود بھی انہی وسائل میں رہتے ہوئے ہم اپنے بچوں کی صحت کو بہتر کر سکتے ہیں. ایسے طریقے ہیں. ایک تو 2 بچوں میں 2 سال کا وقفہ ہونا چاہیے. ایک بچہ اگر پیدا ہوا ہے تو ماں باپ کو سوچنا چاہیے کہ ایسے طریقے فیملی پلاننگ کے استعمال کریں کہ کم از کم 2 سال کے بعد حمل دوبارہ ٹھہرے. دوسری بات, دوران حمل ماں کی صحت کا خیال رکھا جائے تاکہ بچہ صحت مند پیدا ہو, کمزور پیدا نہ ہو. بچہ پیدا ہو اس کو ماں کا دودھ پلایا جائے, اوپر کا دودھ نہ پلایا جائے. بچے کو حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں تاکہ وہ بیمار نہ ہو. 6 مہینے کے بچے کو ماں کے دودھ کے علاوہ لازماً ٹھوس غذائیں, گھر کی بنی ہوئی ٹھوس غذائیں شروع کریں. کھچڑی, دلیا, فینی, سابودانہ, یہ چیزیں غریب آدمی کی بھی دسترس میں ہوتی ہیں اگر وہ اپنے کنبے کا سائز بہت زیادہ نہ بڑھے. تو گڈ گورننس یا سگڑ پن جسے کہتے ہیں, ہم اس سے غذائی قلت کو کافی حد تک کمی کر سکتے ہیں. اس کے بعد پھر گورنمنٹ لیول کی باتیں ہیں کہ ہمارے لوگوں کی معاشی جو صورتحال ہے اس کو بہتر بنایا جائے, اور جن علاقوں کے لوگوں کو اگر ذریعہ معاش نہیں ہے تو وہاں ایسے وسائل پیدا کیے جا سکے تاکہ لوگوں کی آمدنی بڑھے, تعلیم بڑھے. یہ بتائیے گا کہ اگر غذائی قلت پہ صحیح وقت پر اگر قابو نہ پایا جا سکے تو کیا کوئی اور بیماری بھی جنم لے سکتی ہے ڈاکٹر خالد, جیسے کہ خون کی کمی یا فٹس پڑنا یا کچھ ایسی کہ امیون سسٹم آپ کا اسٹرانگ نہیں رہا اگر کسی بچے میں غذائی قلت ہو؟ دیکھیں جو غذائی قلت جب ہوتی ہے نا تو ایک طرح سے یہ بیماریوں کو دعوت دی جاتی ہے. وہی جراثیم ایک صحت مند بچے کے اوپر جب حملہ آور ہوتے ہیں تو بچے کو ہلکی سی بیماری ہوتی ہے, نہیں بھی ہوتی ہے. کمزور بچے کو اگر ڈائریا ہوتا ہے, کمزور بچے کو نمونیا ہوتا ہے تو اس کے انتقال کرنے کا چانس جو ہوتا ہے 3 سے 4 گنا بڑھ جاتا ہے. وہی بچہ اگر صحت مند ہے, اس کو وہی جراثیم نمونیا کے آئے ہیں تو بچہ 3-4-5 دن میں ٹھیک ہو جائے گا. لیکن وہی بچہ اگر کمزور ہے, اس کا وزن کم ہے, تو وہ شدید بیماری کا شکار ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر خالد آپ کے وقت کا. بچوں کی جو صحت ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے اور ان کے مسائل پہ آج ہم نے بات کی. پروگرام کا وقت ختم ہوا جو آتا ہے, اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.